کراچی کے علاقے حسین ہزارہ گوٹھ میں بھتو نڈیاں تاں بے دردی سان قتل کل پوریت جو لاش اباڑے علاقے دولت پور آندو پہ وجے پوریت ہارون پلی جو تڑو گوٹ فیض محمد پلی میں وچھایا ویو ہے مقتول پوریت کے تڑے تے شہر دے وڈے انگ میں آمد جو سلسلو جاری ہے اواں کے آگاہی دیوں پیا تو کراچی کے علاقے حسین ہزارہ گوٹھ میں بھتو نڈیاں تاں بے دردی سان قتل کل پوریت جو لاش اباڑے علاقے دولت پور آندو پہ وجے پوریت ہارون پلی جو تڑو گوٹ فیض محمد پلی میں وچھایا ویو ہے مقتول پوریت کے تڑے تے شہر دے وڈے انگ میں آمد جو سلسلو بھی جاری ہے کراچی کے علاقے حسین ہزارہ گوٹھ میں بھتو نڈیاں تاں بے دردی سان قتل کل پوریت جو لاش اباڑے علاقے دولت پور آندو پہ وجے پوریت ہارون پلی جو تڑو گوٹ فیض محمد پلی میں وچھایا ویو ہے جڈیں تو مقتول پوریت کے تڑے تے شہر دے وڈے انگ کی آمد جو سلسلو بھی جاری ہے ودھیک تفصیل معلوم کرنے لائے رابطہ کیا ہے دولت پور صفن میں سن ٹی وی نیوز رپورٹر مرتضیٰ جوکھے سان جی مرتضیٰ جی مرتضیٰ آواز اچے پی ناظرین مرتضیٰ سان اسانجو رابطہ ڈسکنیکٹ تھی ویو ہے جی رابطہ بحال تھو ان خبر کے حوالے سے ودھیک ان کا تفصیل معلوم کنداسی اواں کی آگاہی دیوں پیا تو کراچی کے علاقے حسین ہزارہ گوٹھ میں بھتو نڈیاں تاں بے دردی سان قتل کل پوریت جو لاش اباڑے علاقے دولت پور آندو پہ وجے اسانجو رابطہ مرتضیٰ سان بحال تھی ویو ہے ودھیک تفصیل ان کا معلوم کنداسی جی مرتضیٰ آگاہی ڈیجو ان حوالے سے جی ماں تو آگے بدائیں جو حالات ہی دولت پور صفن جے گوٹ فیض محمد پلی جو رواسی ہے 40 سالہ ہارون پلی جے کو کراچی جے گلشن حدید میں رہندو ہو ائی ہوں گلستان جوہر میں ایک فیکٹری میں مزدوری کندو ہو جے دا اج جو کو ہی بھیانک منا واقعہ جو پیش آیا ہے تے یہ مدھو گوٹ ہے گلستان جوہر میں اتے کے گلگت بلتستان جے ہزارہ پٹھان جے دہشت گردن پارا جے کو بھتو ان کے ندیاں تا ان دے منا ہتھیار جدید ہتھیار تا منا ان مو کھلے چھڑیا ان دے منا فائرنگ کرے ان کے منا جان تا منا ان جو ضائع کرے چھڑی جڑے تا منا ہن جا عزیز جے کے اوتے ہن او انن سا جڑے مجی گال بول تھی جڑے تا ان ہارون پلی جے کے وارثانہ ایک عبد الغفار پلی ائی دو اشرف پلی انن بدھایا تا دہشت گرد ہتا اسا جو نوجوان 40 سالا ہارون مار جیو ہے جڑے اسا ان ضروری کاروائی ہسپتال جنا کا وٹی ہاں اسان دولت پور سفر لا روانہ تھی نکتا ہوں اج دے تے ہاں تھوڑی دیر میں بھی لاش پہنچن وارو ہے دولت پور سفر دے گوٹ فیض محمد پلی میں جی ٹھیک ہے مرتضیٰ اپڈیٹ کرنے لا وڈی مہربانی ہوا جی